जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आजकल सोशल मीडिया पे एक बहुत ज़्यादा ट्रेंड चलाया जा रहा है और मैंने देखा है कि बाज़ निजी टीवी चैनल हैं जो बड़ा मशहूर चैनल है जिसका नाम लेना शायद मुनासिब नहीं है, उस पे बाकायदा कैंपेन चलाई जा रही है। और वो कैंपेन क्या है कि जनाब बाबर आजम को कप्तानी से इस्तीफ़ा दे देना चाहिए या पीसीबी को चाहिए कि वो बाबर आजम को कप्तानी से हटा दे। देखिए, मैंने अपनी गुज़िश्ता से पेवस्ता वीडियो में बाबर आजम को फ़ैन होने के नाते ये मशवरा दिया था कि बाबर आजम के लिए बेहतर है कि वो T20 और ODI की कप्तानी छोड़ दें। उसकी वजह ये है कि बाबर आजम जब बैटिंग के लिए आते हैं ना, खासकर T20 में और ODI में, तो वो डबल मैंडेट से होते हैं। यानी जब उन पे प्रेशर पड़ता है तो वो बैटिंग करते हुए भी कप्तानी का प्रेशर ले रहे होते हैं। तो वो जो उनके दिल का स्ट्रोक होते थे, देखने से ताल्लुक रखते थे, वो अब बुझे बुझे से नजर आ रहे हैं। तो इसलिए मैं ये चाहता था, मैंने ये मशवरा दिया था बाबर आजम को कि आप अपनी बैटिंग में मजीद निखार पैदा करने के लिए और बड़े बड़े रिकॉर्ड कायम करने के लिए ये मशवरा है मुखलिसाना एक फ़ैन का कि आप कप्तानी से ODI और T20 से इस्तीफ़ा देके आप टेस्ट क्रिकेट में कप्तानी करते रहें। और अगर आप मेरे मशवरे पर अमल करेंगे, बाबर आजम से मैं मुखातिब हूँ, अगर आप मेरे मशवरे पर अमल करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी बैटिंग में पहले से मज़ीद निखार पैदा होता चला जाएगा और एक वक्त आएगा कि आप क्रिकेट की तारीख के अजीम तरीन बैटर्स की लिस्ट में अपना नाम दर्ज करा लेंगे। लेकिन अगर बाबर आजम की कप्तानी को लेके एक जो बाकायदा एक कैंपेन चलाई जा रही है कि बाबर आजम तारीख के नाकाम तरीन कप्तान है, इसलिए उसे कप्तानी से हटा देना चाहिए, तो मैं इस चीज़ से इत्तेफाक नहीं करता। एक बहुत बड़ा टीवी चैनल है, उस पर बाकायदा जनाब पिछले चंद दिनों से इतना वावेला मचाया जा रहा है। लेकिन मैं अक्सर कहा करता हूं कि आपको हक हासिल है कि आप किसी पे तनकीद करें, किसी खिलाड़ी पे, कौमी क्रिकेटर पे, लेकिन तनकीद करते हुए भी आप हकायक को मद्दे नजर रखा करें। जब आप अपनी मन मर्जी के हकायक बयान कर रहे होते हैं, बातें कर रहे होते हैं, तज्ज़िए पेश कर रहे होते हैं, तो फिर आप ये भूल जाते हैं कि जो परफॉर्मेंस है और जो रिकॉर्ड है वो जनाब वो सर चढ़ के बोलता है और तमाम लोगों को नजर आता है। अब अगर आप रिकॉर्ड की बात करें तो बाबर आजम का रिकॉर्ड कोई बुरा नहीं है कि आप उस रिकॉर्ड के बलबूते पे बाबर आजम को प्रेशराइज करें कि वो कप्तानी छोड़ दें। बाबर आजम का रिकॉर्ड, कप्तानी का रिकॉर्ड इंतहाई शानदार रिकॉर्ड है। आप जब से बाबर आजम पाकिस्तान की T20 के कप्तान बने हैं तब से आप रिकॉर्ड उठाइए, देखिए बाबर आजम फकत दूसरे कामयाब तरीन कप्तान है, दूसरे कामयाब तरीन कप्तान है और बाबर आजम से ज्यादा इंडियन कैप्टन है। इंडिया बाबर आजम की कप्तानी के बाद से इंडिया ने 77 मैच खेले हैं, 77 में से 48 मैच इंडिया ने जीते हैं। और बाबर आजम ने अपनी कप्तानी में 68 मैच खेले हैं और 68 में से मेरे ख्याल में 42 मैच जो हैं वो बाबर आजम ने जीते हैं। यानी इंडिया के बाद दूसरे नंबर पे हैं बाबर आजम फतूहात के हवाले से। और उसके बाद साउथ अफ्रीका हो गई, न्यूजीलैंड हो गई, ऑस्ट्रेलिया हो गई, अफगानिस्तान हो गई, श्रीलंका हो गई, वेस्ट इंडीज हो गई, यानी तमाम की तमाम टीमें सारी की सारी नीचे हैं और बाबर आजम उन सब से नुमाया पोजीशन पे मौजूद हैं। तो लिहाजा अगर आप रिकॉर्ड की बात करें तो बाबर आजम का रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है, बहुत ही ताबनाक है। आप फकत रिकॉर्ड का ववेला मचा के बाबर आजम को ये नहीं कह सकते कि आपका रिकॉर्ड चूंकि बहुत खराब है आप इसलिए रिजाइन कर दे, कप्तानी छोड़ दे, नहीं। हाँ, मैं जो कह रहा हूं, मेरा जो पॉइंट है वो समझने की कोशिश करें। मेरा पॉइंट ये है कि बाबर आजम खुल के नहीं खेल पा रहे।
یعنی ODI میں تو ان کی پرفارمنس پھر بھی ٹھیک ہے، لیکن پچھلے کچھ عرصے سے T20 میں بابر اعظم وہ پرفارمنس نہیں دکھا پا رہے. یعنی جب بھی کوئی پریشر والی صورتحال آ جاتی ہے تو وہ ان کی جو بیٹنگ ہے نا وہ متاثر ہوتی ہے. تو لہٰذا میں دیکھیں اگر اسی طرح بھی چلتا رہا تو بابر اعظم بہت سارے لوگوں سے ابھی بھی آگے ہیں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ بابر تھوڑا اس سے کچھ آگے کی چیز بنے. میں چاہتا ہوں کہ وہ عظیم ترین بیٹسمن کی لسٹ میں اپنے آپ کو شامل کریں اور ہمیں ان پر فخر ہو. تو اس کے لیے انہیں چاہیے کہ وہ T20 اور ODI سے استعفیٰ دے دیں، کپتانی سے، اور پیور بیٹسمن کے طور پہ کھیلیں گے تو صرف چند سال مزید بغیر پریشر کے بابر اعظم آپ اپنے آپ کو ٹیم میں رکھیں ایز اے بیٹر، تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بیٹنگ کہاں جاتی ہے اور آپ کے کھاتے میں کس قدر ورلڈ ریکارڈ جو ہیں وہ درج ہوتے چلے جائیں گے. تو اس لیے برادرانہ مشورہ یہی تھا بابر اعظم کو کہ وہ کپتانی چھوڑ دے. اچھا، اگر وہ جو چینل ایک کمپین چلا رہا ہے بابر اعظم کے حوالے سے کہ انہیں کپتانی چھوڑ دینی چاہیے، استعفیٰ دے دینا چاہیے، یا PCB کو ان سے استعفیٰ لے لینا چاہیے، تو وہ پھر متبادل کپتانوں کا بھی نام دے رہے. دو نام میڈیا پہ بہت زیادہ اچھالے جا رہے ہیں، ہائی لائٹ کیے جا رہے ہیں، اور وہ دو نام سب سے زیادہ، ایک چینل ہے جس چینل پہ پاکستان کا دورے قریب کا، ماضی قریب کا ایک بہت بڑا آل راؤنڈر جس سے پاکستانی ٹیم بہت زیادہ جنون کی حد تک پیار کرتی ہے، شاہد خان افریدی، شاہد لالا. یعنی میں ایک چینل کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ وہ سپورٹس پروگرام کرتے ہیں. تو اس چینل کے ذریعے ایک مکمل طور پہ جناب کمپین چلائی جا رہی ہے بابر اعظم کے خلاف، اور ایز اے T20 کیپٹن شاہین افریدی کا نام لیا جا رہا ہے. اور ایک اور چینل پہ محمد رضوان کو ایز اے کپتان پیش کیا جا رہا ہے کہ محمد رضوان ایک بنے بنائے کپتان ہے تو انہیں کپتان بنا دینا چاہیے بابر اعظم کے بعد. لیکن پہلے بات کرتے ہیں شاہین افریدی کی. شاہین افریدی چونکہ آج کل فٹنس مسائل میں مبتلا ہے، آپ نے ورلڈ کپ میں بھی دیکھا اور اس سے پہلے بھی دیکھا آپ نے کہ انہوں نے چند سیریز مس کی ہیں. تو ایک فاسٹ بولر جو ہوتا ہے جسے فٹنس ایشو رہتے ہوں تو وہ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ اس کے اوپر 100% یہ یقین ہو کہ اگر کوئی لمبی سیریز ہوگی یا ٹورنامنٹ ورلڈ کپ وغیرہ ہوگا تو وہ پورا ٹورنامنٹ مکمل فٹ ہو کے کھیل لے گا. تو اس کے انفٹ ہونے کے چانسز بہت زیادہ بنے رہتے ہیں. اور میں پھر وہی بات کہوں گا کہ شاہین افریدی کو ابھی اور تھوڑا مزید پختہ ہو لینے دیں، کیونکہ لاہور قلندر کی وہ کپتانی کر رہے ہیں لیکن انہیں صرف 6 میچوں میں کپتانی کی ہے. انہیں مزید تھوڑا پختہ ہو لینے دیں. شاہین افریدی ایک بالکل ہی نامناسب سی چوائس ہے کپتانی کے لیے. محمد رضوان ایک بہتر آپشن ہے، لیکن میرے خیال میں ان دونوں سے زیادہ میں جسے مناسب تصور کرتا ہوں وہ ہے شاداب خان. جب سے آپ نے بابر اعظم کو کپتان بنایا ہے تو آپ نے نیب کپتان بنایا ہوا ہے شاداب خان کو. شاداب خان مختلف مواقعوں پہ کپتانی کرتے بھی رہتے ہیں، تو شاداب خان ایک مکمل طور پہ کپتان کے روپ میں اپنے آپ کو جو ہے وہ نکھار کے ثابت کر چکے ہیں. بابر اعظم میں شاداب خان میں وہ تمام صلاحیتیں موجود ہیں، جینن آل راؤنڈر ہیں. اس وقت ان کی ٹیم میں جگہ بھی بہت زیادہ پکی ہے اور بہت زیادہ سرمایہ کاری PCB ان پہ کر چکا ہے. تو لہٰذا اب رضوان یا شاہین افریدی کی طرف دیکھنے کی بجائے اپنے فیصلے کو کنٹینیو رکھیے، اور شاداب خان کو اگر آپ بابر اعظم استعفیٰ دیتے ہیں، کپتانی سے ہٹتے ہیں، جو کہ میرا خیال میں ایسا نہیں ہوگا، اگر ہو جائے بفرض محال، تو پھر شاداب خان ایک پیور کپتان کے روپ میں آپ کے سامنے موجود ہیں، انہیں کپتان بنانا چاہیے. یہ میرا تجزیہ تھا کپتانی کے حوالے سے. اس حوالے سے آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا ڈھیر سے خیال رکھیے گا. بہت جلد نئی ویڈیو ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.